बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ताहयात नाअहली का मामला सुप्रीम कोर्ट में चला, फैसला महफूज हो गया। जिस तरह से रिमार्क्स सामने आए, जस्टिस काजी फाइज़ा साहब जो चीफ जस्टिस हैं पाकिस्तान के, उनकी तरफ से जिस तरह नज़र आ रहा है कि वो हर सूरत चाहते हैं कि ताहयात नाअहली ख़त्म हो और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब हर सूरत इलेक्शन लड़ सकें। इसलिए भी अब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के कागजात नामजदगी पर जो इतराज़ात हैं उनको रोका गया है कि कहा यह गया है कि जी जब तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता तब तक ज़रा मामलात को देख लेते हैं। तो हर सूरत जस्टिस काजी फाइज़ा साहब ने मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की ताहयात नाअहली कि वो सारी उम्र इलेक्शन नहीं लड़ सकते, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक अब उस फैसले को ख़त्म करना है। और नून लीग ऐसे नहीं कहती थी कि जस्टिस काजी फाइज़ा आएंगे तो फिर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब वापस आएंगे तो फिर सारा कुछ होगा, और वो होता चला गया। मगर रुकावटें बहुत सी हैं। मसला यह है कि जस्टिस काजी फाइज़ा साहब जितनी मर्जी कोशिश कर लें, हाल तो यह हो गया है कि शुएब शाहीन जो खुद चीफ जस्टिस काजी फाइज़ा साहब के सामने पेश होते हैं, उन्होंने भी ये कहा है कि अब तो ये लगता है कि बस अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस काजी फाइज़ा साहब की अदालत में ये दुआ करवानी रह गई है कि जी मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को अल्लाह ताला जन्नत दे और उनके लिए दुआए खैर वहाँ पर हो रही हो। ये काम रह गया, वरना तो बिल्कुल लग ये रहा है कि सारा कुछ इसलिए हो रहा है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को किसी तरह से मज़ीद सहूलत दी जाए। और आप अंदाज़ा लगाइए कि एतजाज़ अहसन साहब बारहा ये कह चुके हैं कि जो दीगर मामलात हैं, जो पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी का मामला है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन का, जो लोगों के साथ बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है, उसका जो मामला है उसको तो वो देख नहीं रहे। और मियाँ नवाज़ शरीफ की जो मामलात हैं उनको जनाब 300 की स्पीड से भगाया जा रहा है, चलाया जा रहा है कि जी इलेक्शन करीब है, जल्द अज जल्द हमने जो है ना ये फैसला देना है। और बहुत से सवालात कि आइंदा क्या होगा, किस तरह से मामला चलेंगे, क्या बनेगा, उस पर जनाब सोचा नहीं जा रहा, उस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा कि क्या होगा क्या नहीं होगा। तो अब बस ये कि और जो रिमार्क्स दीगर जजेस के सामने आए हैं या जो चीज़ें की गई हैं उस पर भी मैं आता हूँ। लेकिन हुआ यह है कि वही जस्टिस काजी फाइज़ा साहब जो कहते थे कि जी अगर किसी ने इलेक्शन डिले की बात करनी है तो घर में करे और उस पर जनाब तौहीन अदालत लगा देंगे और उस पर जनाब पैमरा एक्शन ले, कोई ये बात नहीं कर सकता। अब हुआ ये कि जहां वो कहते हैं जी दानिश बहुत ज़्यादा है पार्लियामेंट के अंदर, अब वहां पर सेनेट से करारदाद मंजूर हो गई और कसरत राय से कि जी इलेक्शन अभी ना करवाए जाएं, 8 फरवरी को ना करवाए जाएं और आगे ले जाए जाएं। अब ये कहा जा रहा है कि फिर इन पर भी अब लगाएं आप, जिस तरह उमर नियाजी पर लगा दी कि दरखास्त लेकर गए थे कि आरओज़ रिटर्निंग अफसरान पर आप इन्हिसार ना करें, ये जो सरकारी सतह पर लगाए जा रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी से लिए जा रहे हैं, ये इलेक्शन फ्री एंड फेयर होने की में रुकावट है। तो उस पर उमर नियाजी साहब को जी वो हाई कोर्ट क्यों गए, तो शो कॉज नोटिस जनाब के जी इनकी क्यों ना तौहीन अदालत की कार्रवाई आपके खिलाफ शुरू की जाए, अब सेनेटर्स के खिलाफ भी करें। अब आर्टिकल 6 लगाएं, इन पर दरखास्त चली गई है कि जी जिन्होंने ये सेनेट में ये करारदाद मंजूर की है जो आइन पर अमल दरामद रुकवा रहे हैं, इन पर आर्टिकल 6 लगाएं। अब क्या काजी फाइज़ा साहब यहां पर आर्टिकल 6 लगवाएंगे? क्या वो इस तरह से करेंगे? फिर इसके साथ साथ ये बात भी कहते थे पत्थर पर लकीर है, और अब तो नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, वो भी देखें कि क्या उनकी राय है। जरदारी साहब तो पहले कह चुके हैं कि कुछ इलेक्शन आगे चले जाएं, 8-10 दिन तो कोई मसला नहीं, आगे पीछे हो जाएं। इसी तरह वहां पर जनाब नून लीग की तरफ से अफनानुल्लाह साहब ने तकरीर बहुत की, लेकिन कोरम की निशानदेही नहीं की कि भाई कोरम पूरा नहीं है, 100 में से सिर्फ 14 लोग यहां पर मौजूद हैं। तो आप देखें तो सही, अब भी ये चांस है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी मिल जाए और चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी को हटा दें। तो आप देखें उस तरफ भी नहीं आएंगे। फिर ये अब ये जो डिले की करारदाद है इसके हवाले से भी आप देखिए उस तरह की मजम्मत नहीं करेंगे, क्योंकि ये खुद इलेक्शन नहीं चाहते, ये खुद इलेक्शन नहीं चाहते। अब काजी फाइज़ा साहब जो गारंटर बने हुए थे कि जी हर सूरत 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे, अब करवाएं इलेक्शन, अब आए मैदान में, इनके खिलाफ भी तौहीन अदालत करें, देखते हैं कि क्या होता है। और फिर जिस तरह के जी कोई इस पर बात ना करे, कुछ ना करे, तो ये कहते थे कि जी चूंकि अब ये कह दिया असेंबली में कि जी ताहयात नाअहली नहीं हो सकती, 5 साल है तो बस अब वो होगा। यानी अब सुप्रीम कोर्ट के कोई भी अहकाम हो, 5 रुकनी बेंच ने कहा कि जी ताहयात नाअहली है और उसकी वजह से मियाँ नवाज शरीफ भी ताहयात नाअहल हुए, तो मियाँ साहब हमेशा ये करते हैं कि इक़्तिदार में आते ही अपनी ज़ात के लिए हैं, अपने कारोबार के लिए हैं, अपने ख़ानदान के लिए हैं। इसकी एक मिसाल 18वीं तरमीम भी है, और भी बहुत सी मिसालें हैं, मगर एक मिसाल ये 18वीं तरमीम में इन्होंने कहा जी पीपल्स पार्टी को हम साथ देते हैं, बस ये 2 दफ़ा के बाद जो वज़ीर-ए-आज़म ना बनने की शर्त है इसको ख़त्म करें कि कोई शख्स जो है ना वो 30 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बने, जितनी दफ़ा मर्जी वज़ीर-ए-आज़म बने। तो ये गालिब मुशर्रफ ने बीच में करवाया था काम, तो उन्होंने कहा जी ठीक है इसको खत्म करते हैं। साथ ही उन्होंने कहा जी हाँ जी 18वीं तरमीम अब जो बहुत बुरी लग रही है नून लीग को, इन्होंने साथ ही उसको मंजूर कर लिया था कि ठीक है। तो ये अपने लिए कि जी मैं वज़ीर आज़म, मेरे बनने का रास्ता जो है हम बाहर होना चाहिए। अब भी ये चक्कर कि पीडीएम की हुकूमत बनाओ, आ जाओ,
اور ویسے کہتے رہیں گے وہ جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، کبھی کچھ کہ جی ہم تو ریاست بچانے آئے تھے. نہیں، آپ اپنی چمڑی اپنی دولت بچانے آئے تھے اور آپ نے ساری قانون سازی اس طرح کی، نیب کے جناب قوانین بدل دیے، سارا کچھ کر دیا. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ قانون بھی بنایا کہ جی 5 سال سے زیادہ نااہلی نہیں ہو سکتی. اب سپریم کورٹ کوئی بھی فیصلہ دے آئندہ اب یہ اتنا خوفناک ہو جائے گا، جو کہ نظر آ رہا ہے. ویسے تو فیصلہ دیکھتے ہیں کیا آتا ہے. تاحیات نااہلی ختم ہی کرنی ہے سپریم کورٹ نے. قاضی فیصل صاحب جو ریمارکس اور جو کچھ کہہ چکے اس سے نظر آ رہا ہے. اب جب بھی سپریم کورٹ کو فیصلہ دے گی تو ہوگا یہ، کوئی بھی حکومت ہے وہ بیٹھی ہوگی اور وہ جناب آئین جو مرضی کہتا رہے، وہ سمپل میجورٹی سے ایک قانون پاس کرے گی اور وہ سپریم کورٹ کے جتنے فیصلے ہیں جس کو حکومت سمجھے گی ہمارے حق میں نہیں ہے، ان کو جناب وہ اڑا دے گی، کہے گی جی نہیں یہ ایسے نہیں، ایسے ہے، ہم اس کے مطابق یہ قانون بنا رہے ہیں. اب آئین کی تشریح جو ہے وہ سپریم کورٹ سے چھن کر جناب پارلیمنٹ کہیں یا اسمبلی کہیں وہاں پر آ جائے گی، اور پھر اسمبلی میں جیسے لوگ بٹھائے جا رہے ہیں، سینٹ بھی تو ہے نا. اب قاضی صاحب کہتے ہیں کہ جی ہم 5 کی دانش زیادہ ہے، ججز کی سپریم کورٹ کی دانش زیادہ ہے پارلیمنٹ سے، پارلیمنٹ سپریم ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. تو اب یہ پھر قرارداد بھی مانے، پھر سینٹ میں جو قرارداد ہے الیکشن ڈیلے کی اس کو بھی مانے. الیکشن تو گئے، ختم کہانی، الیکشن کروانے میں کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے. اس کی میں آپ کو صرف ایک بڑی مثال دے دیتا ہوں جو لیٹسٹ آئی ہے کہ محمد مالک صاحب سینئر صحافی انہوں نے کہا ہے کہ 14 جو سیٹیں ہیں لاہور کی، جو گڑھ کہتے ہیں جی نون لیگ، یہاں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. اور جس طرح مریم عیسی صاحبہ کا ایک جملہ وائرل ہو رہا ہے کہ جی نوجوانوں سن لو صرف نواز شریف کو ووٹ دینا، اب تو دھمکیوں پر اتر آئی ہیں. تو وہ جو لاہور جس کو وہ گڑھ کہتے تھے نا جی، پنجاب تو ہے وہ کہتے ہی ہیں لیکن لاہور کو گڑھ کہتے ہیں، کوئی اور لے ہی نہیں سکتا جی، سیٹ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو 14 میں سے صرف 3 پر نون لیگ جو ہے وہ جیتی نظر آ رہی ہے. محمد مالک صاحب نے کہا ہے، ایک ادارے نے سروے کروایا ہے، اس لیے گھبراہٹ بہت زیادہ ہے اور یہ چاہتے نہیں کہ اب الیکشن ہو. جب تک تحریک انصاف اس لیول تک نہیں آ جاتی ہے، عمران خان اس لیول تک نہیں آ جاتا کہ جی ان کو نظر آئے کہ یہ بالکل اس طرح سے ہو گیا ہے کہ جی اب تو ہم مینج کر سکتے ہیں چیزیں. فرق بڑھتا جا رہا ہے. انہوں نے کب سے سوچا، پچھلے 2 سال سے سوچتے ہیں اب مینج کر لیں گے، لیکن جتنا ہی مینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں اتنی ان سے مس مینجمنٹ ہوتی ہے اور عوام میں مقبولیت اتنی بڑھتی چلی جاتی ہے. یہ بالکل اس طرح ہے جس طرح انہوں نے اکانومسٹ کا معاملہ دیکھ لیجئے، مرتضی سولنگی نے کیا کیا وزیر اطلاعات نے کہ جی ہم پوچھتے ہیں، ہم آپ اکانومسٹ کو لکھ رہے ہیں فلاں، وہ جناب 10 لاکھ سے وہ 16 لاکھ پر چلا گیا جی. تو 10 لاکھ پہلے اس کے ویوز تھے، وہ 16 لاکھ پر اکانومسٹ میں چلا گیا ہے. ریکارڈ بن رہا ہے اس کا، ریکارڈ پر ریکارڈ اتنا پڑھا جا رہا ہے وہ آرٹیکل عمران خان صاحب کا. اور اکانومسٹ بار بار اس میں سے کبھی کوئی لائن نکال کر، کوئی جملہ نکال کر پھر پوسٹ کر رہا ہے، کبھی کوئی جملہ نکال کر پھر پوسٹ کر رہا ہے. تو وہی حال ہے ان کا کہ اب یہ کرتے ہیں کہ عمران خان کو دبانے کے لیے اچھا نیا کیس بنا لو. اب یہ دیکھیں، اب آ کر یاد آ رہا ہے کہ جی وہ دیکھنا ہے، اب یہ ایک کابینہ کی کمیٹی بنے گی اور وزارت داخلہ کا انوار اللہ کاکڑ صاحب کے پاس ہے اس وقت وزارت داخلہ، وہ بھی اس میں بیٹھیں گے کیا کہ جو فیصلہ کرے گی چاہے 9 مئی کے واقعات میں کون ملوث تھا، کیا تھا، ماسٹر مائنڈ کون تھا، آئندہ کیسے روکنا ہے. تو یہ پچھلے 8 مہینے میں ہوتا کیا رہا ہے پھر، تو ابھی تک فرد جرم نہیں عائد ہو سکی، تو پھر کرتے کیا رہے ہیں. تو یہ ہیں جناب پھر بنیادی سوال. تو اب اصل میں میاں نواز شریف صاحب کو قاضی فیصل صاحب چاہے بھی تاحیات نااہل کروا لے، مگر عوام کی نظر میں وہ تاحیات نااہل ہو چکے ہیں. انہوں نے اپنی سیاست دفن کر لی ہے، نہ ان کے پاس بیانیہ رہا ہے، نہ ان کے پاس ووٹ رہا ہے. ان کے پاس یہ حال ہو گیا کہ لوگ ان کی ٹکٹس واپس کر رہے ہیں. اندازہ لگائیے آپ. اور اسی لیے وہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں کہ آپ اپنے حق میں عدالت سے فیصلے کروا لیں گے، لیکن عوامی عدالت میں آپ تاحیات نااہل ہو چکے ہیں. یہ آپ نوٹ کر لیجئے، یہ لکھ لیں آپ. فری اینڈ فیئر الیکشن، میں کہہ رہا ہوں فری اینڈ فیئر الیکشن نہ بھی ہوئے، صرف سمجھے 60-70% بھی فری اینڈ فیئر ہو گئے، 30-40% دھاندلی کر لی انہوں نے جو کر رہے ہیں. پری پول آپ دیکھیے انٹرنیشنلی کہا جا رہا ہے، ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز بول رہی ہیں. ابھی اے پی میں یہ چیز چھپی ہے کہ جی ہیومن رائٹس کمیشن پاکستان کہہ رہا ہے کہ کوئی فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہو رہے، اتنی زیادہ دھاندلی ہو رہی ہے شاید پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. اس کے باوجود یہ حال ہے. پری پول جو کچھ ہو سکتا تھا کیا گیا ہے. ابھی دیکھیے شاہ محمود قریشی کے کاغذات نامزدگی نہیں منظور ہونے دیے گئے، کوئی ان پر اعتراض نہیں بنتا، کسی کیس میں وہ کنوکٹڈ نہیں ہے، اس کے باوجود آپ دیکھیے. تو یہ سب کر کے بھی یہ حال ہے کہ یہ الیکشن نہیں جیت پا رہے، اسی لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. آپ اپنی اہلیت سپریم کورٹ سے کروا لیں گے، آپ اداروں سے مل کر جو کچھ کر سکتے تھے، پولیس، انتظامیہ، وہ سب آپ کے پاس ہے، آپ سب کچھ کر لیں گے، مگر عوام کے دل سے آپ اتنے ہی اترتے چلے جائیں گے، عوام کی نظروں میں اتنے گرتے چلے جائیں گے. آپ عوامی سروے رکوا دیں گے، الیکشن کمیشن سے مل کر، پیمرا سے مل کر آپ وہ کام رکوا دیں گے. آپ چینلز کو 10-10 ارب روپیہ دے کر وہاں سے اپنے حق میں چیزیں کروا لیں گے، لیکن لوگوں کے دلوں سے آپ اتر جائیں گے. یہاں تک ہو رہا ہے اب تو سنم جاوید ان کی والدہ کہہ رہی ہیں کہ جی یہ 2-2 ہزار بھی دے دیں گے، بس پیسہ بہت ہے مریم کے پاس، یہ جناب لوگوں کو روٹی، یہ نان اور یہ سب، چلو غریب کا کچھ بھلا ہو جائے گا، 2000 روپیہ دیں گے، جتنے بھی دیں گے. کبھی ان کو غریب کا خیال آیا اس طرح تو یہ بانٹے گی، انہوں نے کون سا اپنی جیب سے دینے.
مگر پھر بھی ووٹ جو ہے وہ لوگ تحریک انصاف کو ڈالیں گے۔ اب بات شعور کی ہے، اب نوجوانوں کی بھی بات ہے، اب بزرگوں کی بھی بات ہے، اب سب لوگ ہی یہ ان کے خلاف ہو چکے ہیں، اور تو عوامی سطح پر یہ تاحیات محل ہیں۔ اور اب آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ بات ہو رہی ہے جو جیل میں قید بندہ ہے اس کی، بس ساری سیاست اس کے ارد گرد ہے۔ الیکشن یہ ڈیلے بھی کروا لیں، کبھی نہ کبھی تو ان کو کروانے پڑیں گے، کتنی یہ ریگنگ کر لیں گے۔ مگر کچھ خبریں اور بھی آ رہی ہیں، وہ میں آپ کو بتاؤں گا اگلی ویڈیو میں۔ 15 سے 16 جنوری کے بعد لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہو رہی ہے تحریک انصاف کے لیے۔ یہ معاملہ کیا ہے، اگلی ویڈیو میں اس پہ تفصیل سے بات کریں گے، دیکھنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔